السلام علیکم دوستو آج ہم سلطنت عثمانیہ کے بارے میں جو ہے بات کریں گے کیسے جو ہے سلطنت عثمانیہ بنی اور کیسے جو ہے اس کے اس کا خاتمہ ہوا سب سے پہلے ہم سٹارٹ کریں گے عثمانی سلطنت یا سلطنت عثمانیہ ایک طاقتور ریاست تھی جو چھ صدیوں سے زیادہ عرصے تک قائم رہی اور اس نے عالمی تاریخ پر نمایاں اثر ڈالا یا اس کی اہم پہلو کا ایک جائزہ ہے اس سلطنت کی ابتدا اناتولیا میں ایک چوٹی ترک سیاست سی ہوئی جس کی بنیاد تقریباً بارہ سو میں عثمان اول نے رکھی عثمان کی والد اور نے ابتدائی قدم زمانے میں اہم کردار ادا کیا عثمانیوں نے بدتردیج فوجی فتوحات اسٹریٹجک اتحاد اور مؤثر انتظامیہ کے ذریعے اپنی سرزمین کو وسعت دی اہم سنگ میلوں میں برسا ادرنا ایڈرین کی فتح اور سب سے اہم بات چودہ سو ترپن میں محمد دوم محمد فاتح کے ذریعے پستینیہ کی فتح جو اس رامل ہے شامل ہے عثمانی سلطنت کی کہانی میں گہرائی سے اترنے کے لیے ہمیں محض ایک سادہ ٹائم لائن سے آگے بڑھ کر اس کے معاشرے کے پیچیدگیوں اس کے رہنماؤں کے محققات اور دنیا پر اس کے گہری اثرات کو دیکھنا ہوگا یہ ایک گہرا جائزہ ہے ابتدائی عثمانیہ ریاست غازیوں کی بنیاد پر تعمیر کی گئی جنگجو سرحدی آباد کاری جو مذہبی جوش اور فتح کی خواہش کے امتزاج سے کار فرما تھی یہ افراد محض سپاہی نہیں تھے وہ ثقافتی اور مذہبی توسیع کے ایجنٹ بھی تھے ناتولیا کا ماحول اس کی بدلتی ہوئی طاقت حرکیات اور مختلف ثقافتوں کے درمیان دامن نے اس جنگج جذبے کو فروغ دیا پھر اس کے بعد جو ہے ہوا قسطنطینیہ کا فتح چودہ سو ترپن میں یہ اہم واقعہ صرف ایک فوجی فتح نہیں تھا یہ ایک غل علامتی فتح تھی جس نے بازنطینی سلطنت کی ختمی اور ایک نئے دور کے آغاز کو نشان زد کر دیا محمد دوم کے اسٹریٹجک ذہانت بڑے پیمانے پر توپو جیسے جدید ہتھیاروں کے استعمال کے ساتھ مل کر ایک مل کر اس نے ایک اہم کردار ادا کیا قسطنطینیہ کو استنبول میں تبدیل کرنا جو اسلامی ثقافت کا ایک مشترکہ مرکز ہے اس کے دیر پر نتائج ہوئے عثمان سلطنت کا طاقت کا عروج اس دور میں سلیمان علی شان ان کا دور سلطنت کے سنہری دور کی نمائندگی کرتا ہے جس کی خصوصیات قانونی اصلاحات تعمیراتی کامیابیاں جیسے سلیمانیہ مسجد اور فوجی غلباتی تاہم اس عروج کے دوران بھی اندرونی چیلنج موجود تھے جیسے کہ درباری سازشیں اور ان چریوں کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخری کیا ہے یہ اشرف یا فوجی دستہ ہے جو ابتدائی طور پر پکڑے گئے عیسائیوں لڑکوں پر مشتمل تھا سلطنت کے اندر ایک طاقتور قوت بن گیا اگرچہ انہوں نے فوجی فتوحات میں حصہ ڈالا لیکن ان کا بڑھتا ہوا سیاسی اثر و رسوخ آدم استحکام کا ذریعہ بن گیا عثمانی سلطنت ایک متنوع سلطنت تھی عثمانی سلطنت ثقافت و مذاہب اور زبانوں کا بکلنے والا مقام تھا ان کی ملت نظام نے مذہبی برادریوں کو اپنے معاملات خود چلانے کی اجازت دی جس سے رواداری کی ایک حد کو فروغ ملا تاہم اس تناؤ نے تناؤ بھی پیدا کیا اور سلطنت کو اتحاد برقرار رکھنے میں چیلنج کا سامنا کرنا پڑا پھر اس کے بعد آتا ہے آہستہ آہستہ سلطنت عثمانیہ کا زوال معاشی دباؤ یورپی سمندری تجارت کی حوج اور نئی دنیا کی چاند کی چاندی کی عمد نے عثمانی معیشت کو درہم برہم کر دیا سلطنت ان تبدیلیوں کے مطابق ڈالنے کے لیے جد و جہد کر رہی تھی جس سے افراد زر اور مالی عدم استحکام پیدا ہوا پھر یورپ کی بڑھتی ہوئی طاقت کی وجہ سے فوجی کے بھی ان کو لگی یورپی طاقتوں کے خلاف جنگوں میں شکست جیسے کالی پانٹوں کی جنگ اور روینہ کا محاصرہ نے سلطنت کی فوجی کو کمزوریوں کو ظاہر کیا یورپ میں تکنیکی ترقی خاص طور پر بڑھتا ہتھیاروں میں عثمانی فوج سے آگے نکل گئی ان کے اندرونی زوال بدعنوانی گروہ بندی اور مرکزی حکومت کی کمزوری نے سلطنت کے زوال میں حصہ ڈالا ٹیولپ پیرڈ اور اصلاحات کی دیگر کوششوں کے ادوار نے ظاہر کیا کہ سلطنت کو اپنی پریشانیوں کا علم تھا لیکن دیر پا حل نافذ کرنے کے لیے جدو وجہد کی پھر اس کے بعد جو ہے یورپ والوں نے ایک نام کرنا شروع کیا یورپ کا بیمار آدمی انیس صدی میں عثمانی سلطنت کو یورپ کا بیمار آدمی کہا جاتا تھا یہ سلطنت کی سرحد کو بیان کرتا ہے جب وہ ناکام ہو رہی تھی اور دیگر یورپی طاقتیں اس کے گرنے کا انتظار کر رہی تھیں تاکہ وہ اس زمین کو اپنی اپنی لیے لے سکیں پہلی جنگ عظیم اور تحلیل پہلے جنگ عظیم میں مرکزی طاقتوں میں شامل ہونے کا سلطنت کا فیصلہ تباہ کن ثابت ہوا جن کے نتیجے میں وسیع علاقوں کا نقصان ہوا اور بلاخر عثمانی خاندان کا خاتمہ ہوا جنگ کے بعد کے اثرات اور مصطفیٰ کمال اور تعطرک کی اقدامات جمہوریہ ترکی کے قیام کا باعث بنی ان گہروں پہلوؤں پر غور کرنے سے ہمیں عثمان سلطنت کے پیچیدہ اور پیدان براست کے زیادہ باریک بینی سے سمجھ حاصل ہوتی ہے دوستو آج میں نے آپ کو سلطنت عثمانیہ کی ایک مختصر سی ہسٹری جو ہے وہ دی اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں